أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. و جی اس کی اردو کیا ہے؟ اور شاباش، یہ تو یاد ہوگی. وَصْوَيْنَا وَصْوَيْنَا، ادھر انہوں نے لکھا ہم نے تاکید کر دی، ہم نے تاکید کر دی. پچھلی آیت میں گزرا تھا ہم نے حکم دے دیا، ہم نے حکم دے دیا، تو اصل لفظ ہے وصیت. ہم نے وصیت کی کس کو؟ آگے آ رہا ہے الانسان. الانسان جی، انسان کی اردو بھی انسان ہم بی بی یعنی ساتھ، والدیہ والدیہ والدی ماں باپ ہی اپنے ماں باپ کے ساتھ، کہ وہ اپنے اس کے ماں باپ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو وصیت کیا ہے، کیا کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. آگے اب وقف کریں گے ہم. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ حَمَلَتْهُ، اس کو اٹھائے رکھا، اس کو اٹھائے رکھا، یعنی اس بچے کو کس نے اٹھائے رکھا؟ ماں نے، یعنی جب ماں کے پیٹ میں بچہ ہوتا. اس کی امی نے، یعنی انسان کو اس کی امی نے اٹھائے رکھا. وَهْنًا وَهْنًا کمزوری کمزوری، عَلَى وَهْنٍ عَلَى وَهْنٍ پھر کمزوری، عَلَى کا معنی پر، کمزوری پر کمزوری پر کمزوری پر کمزوری پر کمزوری کمزوری. وا کی اردو کیا ہے؟ اور آگے فِصَالُهُ فِصَال، الگ کرنا اس بچے کو، یعنی دو سال میں دودھ پلانا، یعنی دو سال کے بعد اس کو ماں سے، اس کا یعنی دو سال تک اللہ تعالیٰ نے ایک سلسلہ رکھا کہ والدہ دودھ پلائے. فِي عَامَيْنِ دو سال میں. انشکر لی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ میرا شکر ادا کر، کہ تو میرا شکر ادا کر. اور ساتھ میں والی والدیک اور اپنے والدین کا، اور اپنے والدین کا. اب ہم اللہ کا شکر کریں تو اللہ کی عبادت، اب اللہ کا حکم مان کر والدین کا شکر کریں تو پھر بھی عبادت کس کی ہوگی؟ اللہ، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا نا، ہم نے اللہ کے حکم پر عمل کیا. چلو جی، حملته امه وهنا على وهن وفصاله حملته امه وهنا ادھر کو نہیں ہوگا حملته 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 امه وهنا وح ہاں تو نہیں ہے نا حملت کیا کہہ رہے بار بار غلط، آپ بس رہنے دو. ہاں تھوڑا تھوڑا پڑھو، ذرا مشکل لگ رہا ہے آپ کو. حملت ہو پڑھو، حملت ہو ام وحنا، پھر وحا بنا دیا، حملت ہو ام وحنا على وحد وفصاله. وقف ایسے تو نہیں کرنا تھا. وَفِصَالُ فِي عَامَيْنِ أَنِشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ وَفِصَالُ فِي عَامَيْنِ أَنِشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ میری طرف، المصير مسأل ال ہمیں تعریف، المصير
المصير مصير کہتے ہیں لوٹ کر واپس جانا ہے ہم نے اللہ تعالیٰ کہ واپس میرے پاس تم نے لوٹ کر آنا ہے إِلَيَّ الْمَصِيرُ إِلَيَّ الْمَصِيرُ إِلَيَّ الْمَصِيرُ